निशात साहब, मुबारक हो मुझे। जानते क्या हुआ है? बोलने की कोशिश की है उसने आज बड़े अरसे बाद। मेरी चुटकी, मेरी शहजादी, मेरे कान सुनने के लिए तरस गए थे। और जानते हैं क्या बोला उसने? लाखों सुरों से बेहतर थी उसकी आवाज। यार दिलशाद वीरे, बचपन से लेके आज तक हमेशा ही मुझे प्यार से बोलती थी ना। और निशात साहब, वीरे बोला है उसने, मुझे चाहिए था कि मैं वो लम्हा रिकॉर्ड कर लेता। गलती हो गई मुझसे। निशात साहब, जितने अमीर लोग होते हैं ना, मुझे खुशी इतनी ज्यादा थी, मेरा ध्यान ही नहीं रहा कि मैं निशात साहब को जवाब क्यों नहीं दे रहे हैं आप? मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी है और आप निशात साहब सुन पट्टी बैठे। निशात साहब चुटकी बोल पड़ी है। अल्लाह खैर। निशात साहब, निशात साहब, निशात साहब, निशात साहब, निशात साहब, जानते हो क्या हुआ है? बड़े अरसे बाद अपनी छुटकी है ना, बोल पड़ी है यार। यार बड़े प्यार से उसने अपने वीरे को पुकारा है। ये लो जाओ, जाके मिठाइयाँ खाओ। है निशात साहब, दुआ करना मेरी बहन के लिए। जाओ। निशात साहब। मम्मी देखें कौन आया है। जीती रहो। अस्सलाम वालेकुम आंटी। वालेकुम सलाम। तुम्हारे आते ही लगता है कि घर की रौनक बढ़ गई हो। दिल तो चाह रहा था कि तुम्हें खुद लेने आओ और खोई हुई खुशियाँ, मगर क्या करूं, लौट आई हूँ। तबीयत ने इजाजत नहीं दी। अच्छा ही होता कि मैं ही तुम्हें लेने आती। अरे मैं तुम्हारे आगे तुमसे माफी मांगती, इस घर की खुशियों की खातिर। और तुम्हारे पाँव छूकर। कैसी बातें कर रही हैं? झोली फैलाकर भीख मांगती हूँ। ठीक कह रही हूँ मैं। हो सके इस माँ को माफ कर देना। मैं गलती से अगर कह भी दूं दोबारा इस घर को छोड़कर ना जाना। तब भी नहीं, वो तो कभी सगी औलाद भी नहीं देती। तुमने इस घर के लिए मम्मी जो कुर्बानियां दी है, नीलम को सगी औलाद ही समझे। अच्छा, यानी मेरा पता ही कट गया। सगी औलाद नहीं, बहू नहीं। मामा, तो सगी औलाद से भी बढ़कर चाहती हूँ इसे। सनी, I missed you a lot. आप कहाँ चली गई थी? अब आप कभी भी छोड़कर नहीं जाएंगी ना? हमने भी आपको बहुत मिस किया। कभी भी ना? यहीं अपने सनी के साथ रहेंगी। अब आपकी मामा आपको छोड़ के कहीं नहीं जाएंगी। कोई भी मुश्किल हमारे सनी तक आएगी, पहले उसकी मामा से टकराएगी। ओके। वजदान फरिश्ता है, ये इस घर की बहू नहीं। खुदा इसका दामन इस घर को हमेशा आबाद रखे, खुशियों से भर दे। आमीन। कभी कोई आंच ना आने दे। वेलकम होम। मिस नीलम नहीं, यस सॉरी। नीलम। वेलकम होम। थैंक यू सर। नीलम सर। सर नहीं, पछतान। पछतान। दिल चाह रहा है वक्त यहीं रुक जाए। पहली बार अपना नाम सुन के इतना अच्छा लगा है।
फिर से कहें एक बार। आई थिंक आज के लिए इतना ही काफी है। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको लिए चलें ड्रामा सीरियल दिलशाद फैसलाबादी यानी कि ड्रामा सीरियल मासूम की आने वाली ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प और बेहतरीन होने वाली है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि दिलशाद की बहन छुटकी ने बोलना शुरू किया तो सबसे पहले उसने वीरे कहकर दिलशाद को पुकारा, जिसके बाद दिलशाद की खुशी दीदनी थी, जिसे सुनकर दिलशाद फूले नहीं समा रहा था। चुटकी के इतने अल्फाज ही दिलशाद के दिल पर मरहम की तरह काम कर गए। दिलशाद हर एक को खुशी खुशी ये ख़बर सुनाता है, फिर वो अपने मुलाजिमों को भी कुछ पैसे देता है और कहता है कि जाओ तुम्हारी छुट्टी, तुम आज जाकर मिठाई वगैरह खाओ। वहीं वो नौशाद साहब के पास आता है, जहाँ पर नौशाद साहब पहले ही मर चुके होते हैं। नाज़रीन, हम देखते हैं कि वो सीढ़ियों पर खड़ा होता है और कहता है, नौशाद साहब आज मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का दिन है। आप पूछेंगे नहीं कौन सी खुशी? वहीं पर नौशाद खामोश होता है, जिस पर दिलशाद कहता है कि आज मेरी बहन, मेरी शहज़ादी, मेरी सबसे प्यारी बहन ने बोलना शुरू किया है। और आपको पता है कि उसने सबसे पहले क्या पुकारा है? उसने सबसे पहले अपनी मीठी ज़ुबान से वीरे कहकर मुझे पुकारा है। और फिर वो कहता है, शिट यार, मुझसे गलती हो गई। ये अमीर लोग जो हैं, ये अपने बच्चे के पहली ज़ुबान पर, पहले कदम पर उस लम्हे को वीडियो में रिकॉर्ड करते हैं, तो मुझे भी रिकॉर्ड कर लेना चाहिए था। फिर वो नौशाद से कुछ बातें करता है, लेकिन नौशाद जो कि बिल्कुल मर चुका होता है। वहीं पर दिलशाद जैसे ही नौशाद को हिलाता है तो वो गिर पड़ता है, जिसे सुनकर, देखकर दिलशाद जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और फिर वो अजमल को आवाज़ें देना शुरू करता है, लेकिन नौशाद तब तक मर चुका होता है। वहीं दूसरी जानिब हम देखते हैं कि वजदान नीलम को घर ले आता है और घर ले आने के बाद उसकी माँ उसका बहुत अच्छे तरीके से वेलकम करती है। नीलम सलाम करती है तो उसकी सास और वजदान की माँ जो है वो उसे सलाम का जवाब देती है और ढेरों दुआएं देती है और कहती है कि तुमने इस घर के लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं, जो कि इस घर की औलाद भी नहीं दे सकी। फिर हम देखते हैं कि नीलम कहती है कि कोई बात नहीं। वहीं पर वजदान की माँ कहती है, अगर मेरा बस चलता तो मैं खुद आती और तुम्हारे पाँव पकड़ कर तुमसे माफ़ी मांगती। नीलम कहती कि ये कैसी बातें कर रही हैं, तो वहीं पर उसकी माँ उसे ढेरों सारी दुआएं देते हैं। सनी भी आ जाता है, जिसे देखकर नीलम खुश हो जाती है और उसे कहती है कि मैं अब कहीं नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हारे पास ही रहूंगी। वहीं पर वजदान उसे लिए कमरे में चला जाता है और यहीं पर ही एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। इस ड्रामा की मज़ीद अपडेट के लिए हमारे चैनल को अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको लिए चलें ड्रामा सीरियल दिलशाद फैसलाबादी यानी कि ड्रामा सीरियल मासूम की आने वाली ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प और बेहतरीन होने वाली है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि दिलशाद की बहन छुटकी ने बोलना शुरू किया तो सबसे पहले उसने वीरे कहकर दिलशाद को पुकारा, जिसके बाद दिलशाद की खुशी दीदनी थी, जिसे सुनकर दिलशाद फूले नहीं समा रहा था। चुटकी के इतने अल्फाज ही दिलशाद के दिल पर मरहम की तरह काम कर गए। दिलशाद हर एक को खुशी खुशी ये ख़बर सुनाता है, फिर वो अपने मुलाजिमों को भी कुछ पैसे देता है और कहता है कि जाओ तुम्हारी छुट्टी, तुम आज जाकर मिठाई वगैरह खाओ। वहीं वो नौशाद साहब के पास आता है, जहाँ पर नौशाद साहब पहले ही मर चुके होते हैं। नाज़रीन, हम देखते हैं कि वो सीढ़ियों पर खड़ा होता है और कहता है, नौशाद साहब आज मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का दिन है। आप पूछेंगे नहीं कौन सी खुशी? वहीं पर नौशाद खामोश होता है, जिस पर दिलशाद कहता है कि आज मेरी बहन, मेरी शहज़ादी,
میری سب سے پیاری بہن نے بولنا شروع کیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے کیا پکارا ہے؟ اس نے سب سے پہلے اپنی میٹھی زبان سے ویرے کہہ کر مجھے پکارا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے شٹ یار مجھ سے غلطی ہو گئی۔ یہ امیر لوگ جو ہیں یہ اپنے بچے کے پہلی زبان پر پہلے قدم پر اس لمحے کو ویڈیو میں ریکارڈ کرتے ہیں، تو مجھے بھی ریکارڈ کر لینا چاہیے تھا۔ پھر وہ نوشاد سے کچھ باتیں کرتا ہے، لیکن نوشاد جو کہ بالکل مر چکا ہوتا ہے، وہیں پر دلشاد جیسے ہی نوشاد کو ہلاتا ہے تو وہ گر پڑتا ہے، جسے سن کر دیکھ کر دلشاد جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اجمل کو آوازیں دینا شروع کرتا ہے، لیکن نوشاد تب تک مر چکا ہوتا ہے۔ وہیں دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وجدان نیلم کو گھر لے آتا ہے، اور گھر لے آنے کے بعد اس کی ماں اس کا بہت اچھے طریقے سے ویلکم کرتی ہے۔ نیلم سلام کرتی ہے تو اس کی ساس اور وجدان کی ماں جو ہے وہ اسے سلام کا جواب دیتی ہے اور ڈھیروں دعائیں دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ تم نے اس گھر کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں جو کہ اس گھر کی اولاد بھی نہیں دے سکی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیلم کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں۔ وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی۔ نیلم کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں، تو وہیں پر اس کی ماں اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتے ہیں۔ سنی بھی آ جاتا ہے جسے دیکھ کر نیلم خوش ہو جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں اب کہیں نہیں جاؤں گی، میں تمہارے پاس ہی رہوں گی۔ وہیں پر وجدان اسے لیے کمرے میں چلا جاتا ہے، اور یہیں پر ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامہ کی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو السلام علیکم ناظرین، آپ کو لیے چلیں ڈرامہ سیریل دلشاد فیصل آبادی یعنی کہ ڈرامہ سیریل معصوم کی آنے والی تازہ ترین اپڈیٹ کی جانب، جو بہت ہی انٹرسٹنگ، دلچسپ اور بہترین ہونے والی ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ دلشاد کی بہن چھٹکی نے بولنا شروع کیا تو سب سے پہلے اس نے ویرے کہہ کر دلشاد کو پکارا، جس کے بعد دلشاد کی خوشی دیدنی تھی، جسے سن کر دلشاد پھولے نہیں سما رہا تھا۔ چٹکی کے اتنے الفاظ ہی دلشاد کے دل پر مرہم کی طرح کام کر گئے۔ دلشاد ہر ایک کو خوشی خوشی یہ خبر سناتا ہے، پھر وہ اپنے ملازموں کو بھی کچھ پیسے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ تمہاری چھٹی، تم آج جا کر مٹھائی وغیرہ کھاؤ۔ وہیں وہ نوشاد صاحب کے پاس آتا ہے، جہاں پر نوشاد صاحب پہلے ہی مر چکے ہوتے ہیں۔ ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیڑھیوں پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے نوشاد صاحب آج میرے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا دن ہے۔ آپ پوچھیں گے نہیں کون سی خوشی؟ وہیں پر نوشاد خاموش ہوتا ہے، جس پر دلشاد کہتا ہے کہ آج میری بہن، میری شہزادی، میری سب سے پیاری بہن نے بولنا شروع کیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے کیا پکارا ہے؟ اس نے سب سے پہلے اپنی میٹھی زبان سے ویرے کہہ کر مجھے پکارا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے شٹ یار مجھ سے غلطی ہو گئی۔ یہ امیر لوگ جو ہیں یہ اپنے بچے کے پہلی زبان پر پہلے قدم پر اس لمحے کو ویڈیو میں ریکارڈ کرتے ہیں، تو مجھے بھی ریکارڈ کر لینا چاہیے تھا۔ پھر وہ نوشاد سے کچھ باتیں کرتا ہے، لیکن نوشاد جو کہ بالکل مر چکا ہوتا ہے، وہیں پر دلشاد جیسے ہی نوشاد کو ہلاتا ہے تو وہ گر پڑتا ہے، جسے سن کر دیکھ کر دلشاد جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اجمل کو آوازیں دینا شروع کرتا ہے، لیکن نوشاد تب تک مر چکا ہوتا ہے۔ وہیں دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وجدان نیلم کو گھر لے آتا ہے، اور گھر لے آنے کے بعد اس کی ماں اس کا بہت اچھے طریقے سے ویلکم کرتی ہے۔ نیلم سلام کرتی ہے تو اس کی ساس اور وجدان کی ماں جو ہے وہ اسے سلام کا جواب دیتی ہے اور ڈھیروں دعائیں دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ تم نے اس گھر کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں جو کہ اس گھر کی اولاد بھی نہیں دے سکی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیلم کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں۔ وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی۔
नीलम कहती कि ये कैसी बातें कर रही हैं, तो वहीं पर उसकी माँ उसे ढेरों सारी दुआएं देते हैं। सनी भी आ जाता है, जिसे देखकर नीलम खुश हो जाती है और उसे कहती है कि मैं अब कहीं नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हारे पास ही रहूंगी। वहीं पर वजदान उसे लिए कमरे में चला जाता है और यहीं पर ही एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। इस ड्रामा की मज़ीद अपडेट के लिए हमारे चैनल को अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको लिए चलें ड्रामा सीरियल दिलशाद फैसलाबादी यानी कि ड्रामा सीरियल मासूम की आने वाली ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प और बेहतरीन होने वाली है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि दिलशाद की बहन छुटकी ने बोलना शुरू किया तो सबसे पहले उसने वीरे कहकर दिलशाद को पुकारा, जिसके बाद दिलशाद की खुशी दीदनी थी, जिसे सुनकर दिलशाद फूले नहीं समा रहा था। चुटकी के इतने अल्फाज ही दिलशाद के दिल पर मरहम की तरह काम कर गए। दिलशाद हर एक को खुशी खुशी ये ख़बर सुनाता है। फिर वो अपने मुलाजिमों को भी कुछ पैसे देता है और कहता है कि जाओ, तुम्हारी छुट्टी, तुम आज जाकर मिठाई वगैरह खाओ। वहीं वो नौशाद साहब के पास आता है, जहाँ पर नौशाद साहब पहले ही मर चुके होते हैं। नाज़रीन, हम देखते हैं कि वो सीढ़ियों पर खड़ा होता है और कहता है, नौशाद साहब, आज मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का दिन है। आप पूछेंगे नहीं कौन सी खुशी? वहीं पर नौशाद खामोश होता है, जिस पर दिलशाद कहता है कि आज मेरी बहन, मेरी शहज़ादी, मेरी सबसे प्यारी बहन ने बोलना शुरू किया है। और आपको पता है कि उसने सबसे पहले क्या पुकारा है? उसने सबसे पहले अपनी मीठी ज़ुबान से वीरे कहकर मुझे पुकारा है। और फिर वो कहता है, शिट यार, मुझसे गलती हो गई। ये अमीर लोग जो हैं, ये अपने बच्चे के पहली ज़ुबान पर, पहले कदम पर उस लम्हे को वीडियो में रिकॉर्ड करते हैं, तो मुझे भी रिकॉर्ड कर लेना चाहिए था। फिर वो नौशाद से कुछ बातें करता है, लेकिन नौशाद जो कि बिल्कुल मर चुका होता है। वहीं पर दिलशाद जैसे ही नौशाद को हिलाता है तो वो गिर पड़ता है, जिसे सुनकर, देखकर दिलशाद जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और फिर वो अजमल को आवाज़ें देना शुरू करता है, लेकिन नौशाद तब तक मर चुका होता है। वहीं दूसरी जानिब हम देखते हैं कि वजदान नीलम को घर ले आता है और घर ले आने के बाद उसकी माँ उसका बहुत अच्छे तरीके से वेलकम करती है। नीलम सलाम करती है तो उसकी सास और वजदान की माँ जो है वो उसे सलाम का जवाब देती है और ढेरों दुआएं देती है और कहती है कि तुमने इस घर के लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं, जो कि इस घर की औलाद भी नहीं दे सकी। फिर हम देखते हैं कि नीलम कहती है कि कोई बात नहीं। वहीं पर वजदान की माँ कहती है, अगर मेरा बस चलता तो मैं खुद आती और तुम्हारे पाँव पकड़ कर तुमसे माफ़ी मांगती। नीलम कहती कि ये कैसी बातें कर रही हैं, तो वहीं पर उसकी माँ उसे ढेरों सारी दुआएं देते हैं। सनी भी आ जाता है, जिसे देखकर नीलम खुश हो जाती है और उसे कहती है कि मैं अब कहीं नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हारे पास ही रहूंगी। वहीं पर वजदान उसे लिए कमरे में चला जाता है और यहीं पर ही एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। इस ड्रामा की मज़ीद अपडेट के लिए हमारे चैनल को अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको लिए चलें ड्रामा सीरियल दिलशाद फैसलाबादी यानी कि ड्रामा सीरियल मासूम की आने वाली ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प और बेहतरीन होने वाली है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि दिलशाद की बहन छुटकी ने बोलना शुरू किया तो सबसे पहले उसने वीरे कहकर दिलशाद को पुकारा, जिसके बाद दिलशाद की खुशी दीदनी थी, जिसे सुनकर दिलशाद फूले नहीं समा रहा था। चुटकी के इतने अल्फाज ही दिलशाद के दिल पर मरहम की तरह काम कर गए। दिलशाद हर एक को खुशी खुशी ये ख़बर सुनाता है। फिर वो अपने मुलाजिमों को भी कुछ पैसे देता है और कहता है कि जाओ, तुम्हारी छुट्टी, तुम आज जाकर मिठाई वगैरह खाओ। वहीं वो नौशाद साहब के पास आता है, जहाँ पर नौशाद साहब पहले ही मर चुके होते हैं। नाज़रीन, हम देखते हैं कि वो सीढ़ियों पर खड़ा होता है और कहता है, नौशाद साहब, आज मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का दिन है। आप पूछेंगे नहीं कौन सी खुशी?
वहीं पर नौशाद खामोश होता है, जिस पर दिलशाद कहता है कि आज मेरी बहन, मेरी शहज़ादी, मेरी सबसे प्यारी बहन ने बोलना शुरू किया है। और आपको पता है कि उसने सबसे पहले क्या पुकारा है? उसने सबसे पहले अपनी मीठी ज़ुबान से वीरे कहकर मुझे पुकारा है। और फिर वो कहता है, शिट यार, मुझसे गलती हो गई। ये अमीर लोग जो हैं, ये अपने बच्चे के पहली ज़ुबान पर, पहले कदम पर उस लम्हे को वीडियो में रिकॉर्ड करते हैं, तो मुझे भी रिकॉर्ड कर लेना चाहिए था। फिर वो नौशाद से कुछ बातें करता है, लेकिन नौशाद जो कि बिल्कुल मर चुका होता है। वहीं पर दिलशाद जैसे ही नौशाद को हिलाता है तो वो गिर पड़ता है, जिसे सुनकर, देखकर दिलशाद जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और फिर वो अजमल को आवाज़ें देना शुरू करता है, लेकिन नौशाद तब तक मर चुका होता है। वहीं दूसरी जानिब हम देखते हैं कि वजदान नीलम को घर ले आता है, और घर ले आने के बाद उसकी माँ उसका बहुत अच्छे तरीके से वेलकम करती है। नीलम सलाम करती है तो उसकी सास और वजदान की माँ जो है वो उसे सलाम का जवाब देती है और ढेरों दुआएं देती है, और कहती है कि तुमने इस घर के लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं जो कि इस घर की औलाद भी नहीं दे सकी। फिर हम देखते हैं कि नीलम कहती है कि कोई बात नहीं। वहीं पर वजदान की माँ कहती है, अगर मेरा बस चलता तो मैं खुद आती और तुम्हारे पाँव पकड़ कर तुमसे माफ़ी मांगती। नीलम कहती कि ये कैसी बातें कर रही हैं, तो वहीं पर उसकी माँ उसे ढेरों सारी दुआएं देते हैं। सनी भी आ जाता है, जिसे देखकर नीलम खुश हो जाती है और उसे कहती है कि मैं अब कहीं नहीं जाऊंगी, मैं तुम्हारे पास ही रहूंगी। वहीं पर वजदान उसे लिए कमरे में चला जाता है और यहीं पर ही एपिसोड का इख्तिताम हो जाता है। इस ड्रामा की मज़ीद अपडेट के लिए हमारे चैनल को अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको लिए चलें ड्रामा सीरियल दिलशाद फैसलाबादी यानी कि ड्रामा सीरियल मासूम की आने वाली ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब, जो बहुत ही इंटरेस्टिंग, दिलचस्प और बेहतरीन होने वाली है। नाजरीन, आपको बताते चलें कि दिलशाद की बहन छुटकी ने बोलना शुरू किया तो सबसे पहले उसने वीरे कहकर दिलशाद को पुकारा, जिसके बाद दिलशाद की खुशी दीदनी थी, जिसे सुनकर दिलशाद फूले नहीं समा रहा था। चुटकी के इतने अल्फाज ही दिलशाद के दिल पर मरहम की तरह काम कर गए। दिलशाद हर एक को खुशी खुशी ये ख़बर सुनाता है। फिर वो अपने मुलाजिमों को भी कुछ पैसे देता है और कहता है कि जाओ, तुम्हारी छुट्टी, तुम आज जाकर मिठाई वगैरह खाओ। वहीं वो नौशाद साहब के पास आता है, जहाँ पर नौशाद साहब पहले ही मर चुके होते हैं। नाज़रीन, हम देखते हैं कि वो सीढ़ियों पर खड़ा होता है और कहता है, नौशाद साहब, आज मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा खुशी का दिन है। आप पूछेंगे नहीं कौन सी खुशी? वहीं पर नौशाद खामोश होता है, जिस पर दिलशाद कहता है कि आज मेरी बहन, मेरी शहज़ादी, मेरी सबसे प्यारी बहन ने बोलना शुरू किया है। और आपको पता है कि उसने सबसे पहले क्या पुकारा है? उसने सबसे पहले अपनी मीठी ज़ुबान से वीरे कहकर मुझे पुकारा है। और फिर वो कहता है, शिट यार, मुझसे गलती हो गई। ये अमीर लोग जो हैं, ये अपने बच्चे के पहली ज़ुबान पर, पहले कदम पर उस लम्हे को वीडियो में रिकॉर्ड करते हैं, तो मुझे भी रिकॉर्ड कर लेना चाहिए था। फिर वो नौशाद से कुछ बातें करता है, लेकिन नौशाद जो कि बिल्कुल मर चुका होता है। वहीं पर दिलशाद जैसे ही नौशाद को हिलाता है तो वो गिर पड़ता है, जिसे सुनकर, देखकर दिलशाद जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और फिर वो अजमल को आवाज़ें देना शुरू करता है, लेकिन नौशाद तब तक मर चुका होता है। वहीं दूसरी जानिब हम देखते हैं कि वजदान नीलम को घर ले आता है, और घर ले आने के बाद उसकी माँ उसका बहुत अच्छे तरीके से वेलकम करती है। नीलम सलाम करती है तो उसकी सास और वजदान की माँ जो है वो उसे सलाम का जवाब देती है और ढेरों दुआएं देती है, और कहती है कि तुमने इस घर के लिए बहुत सारी कुर्बानियाँ दी हैं जो कि इस घर की औलाद भी नहीं दे सकी। फिर हम देखते हैं कि नीलम कहती है
کہ کوئی بات نہیں۔ وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی۔ نیلم کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں، تو وہیں پر اس کی ماں اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتے ہیں۔ سنی بھی آ جاتا ہے جسے دیکھ کر نیلم خوش ہو جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں اب کہیں نہیں جاؤں گی، میں تمہارے پاس ہی رہوں گی۔ وہیں پر وجدان اسے لیے کمرے میں چلا جاتا ہے اور یہیں پر ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامہ کی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو السلام علیکم ناظرین، آپ کو لیے چلیں ڈرامہ سیریل دلشاد فیصل آبادی یعنی کہ ڈرامہ سیریل معصوم کی آنے والی تازہ ترین اپڈیٹ کی جانب، جو بہت ہی انٹرسٹنگ، دلچسپ اور بہترین ہونے والی ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ دلشاد کی بہن چھٹکی نے بولنا شروع کیا تو سب سے پہلے اس نے ویرے کہہ کر دلشاد کو پکارا، جس کے بعد دلشاد کی خوشی دیدنی تھی، جسے سن کر دلشاد پھولے نہیں سما رہا تھا۔ چٹکی کے اتنے الفاظ ہی دلشاد کے دل پر مرہم کی طرح کام کر گئے۔ دلشاد ہر ایک کو خوشی خوشی یہ خبر سناتا ہے، پھر وہ اپنے ملازموں کو بھی کچھ پیسے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ تمہاری چھٹی، تم آج جا کر مٹھائی وغیرہ کھاؤ۔ وہیں وہ نوشاد صاحب کے پاس آتا ہے، جہاں پر نوشاد صاحب پہلے ہی مر چکے ہوتے ہیں۔ ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیڑھیوں پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے نوشاد صاحب آج میرے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا دن ہے۔ آپ پوچھیں گے نہیں کون سی خوشی؟ وہیں پر نوشاد خاموش ہوتا ہے، جس پر دلشاد کہتا ہے کہ آج میری بہن، میری شہزادی، میری سب سے پیاری بہن نے بولنا شروع کیا ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے کیا پکارا ہے؟ اس نے سب سے پہلے اپنی میٹھی زبان سے ویرے کہہ کر مجھے پکارا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے شٹ یار مجھ سے غلطی ہو گئی۔ یہ امیر لوگ جو ہیں یہ اپنے بچے کے پہلی زبان پر، پہلے قدم پر اس لمحے کو ویڈیو میں ریکارڈ کرتے ہیں، تو مجھے بھی ریکارڈ کر لینا چاہیے تھا۔ پھر وہ نوشاد سے کچھ باتیں کرتا ہے، لیکن نوشاد جو کہ بالکل مر چکا ہوتا ہے، وہیں پر دلشاد جیسے ہی نوشاد کو ہلاتا ہے تو وہ گر پڑتا ہے، جسے سن کر، دیکھ کر دلشاد جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اجمل کو آوازیں دینا شروع کرتا ہے، لیکن نوشاد تب تک مر چکا ہوتا ہے۔ وہیں دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وجدان نیلم کو گھر لے آتا ہے، اور گھر لے آنے کے بعد اس کی ماں اس کا بہت اچھے طریقے سے ویلکم کرتی ہے۔ نیلم سلام کرتی ہے تو اس کی ساس اور وجدان کی ماں جو ہے وہ اسے سلام کا جواب دیتی ہے اور ڈھیروں دعائیں دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ تم نے اس گھر کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں جو کہ اس گھر کی اولاد بھی نہیں دے سکی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیلم کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں۔ وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی۔ نیلم کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں، تو وہیں پر اس کی ماں اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتے ہیں۔ سنی بھی آ جاتا ہے جسے دیکھ کر نیلم خوش ہو جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں اب کہیں نہیں جاؤں گی، میں تمہارے پاس ہی رہوں گی۔ وہیں پر وجدان اسے لیے کمرے میں چلا جاتا ہے اور یہیں پر ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامہ کی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو السلام علیکم ناظرین، آپ کو لیے چلیں ڈرامہ سیریل دلشاد فیصل آبادی یعنی کہ ڈرامہ سیریل معصوم کی آنے والی تازہ ترین اپڈیٹ کی جانب، جو بہت ہی انٹرسٹنگ، دلچسپ اور بہترین ہونے والی ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ دلشاد کی بہن چھٹکی نے بولنا شروع کیا تو سب سے پہلے اس نے ویرے کہہ کر دلشاد کو پکارا، جس کے بعد دلشاد کی خوشی دیدنی تھی، جسے سن کر دلشاد پھولے نہیں سما رہا تھا۔ چٹکی کے اتنے الفاظ ہی دلشاد کے دل پر مرہم کی طرح کام کر گئے۔ دلشاد ہر ایک کو خوشی خوشی یہ خبر سناتا ہے، پھر وہ اپنے ملازموں کو بھی کچھ پیسے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ تمہاری چھٹی، تم آج جا کر مٹھائی وغیرہ کھاؤ۔ وہیں وہ نوشاد صاحب کے پاس آتا ہے، جہاں پر نوشاد صاحب پہلے ہی مر چکے ہوتے ہیں۔ ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیڑھیوں پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے نوشاد صاحب
آج میرے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا دن ہے۔ آپ پوچھیں گے نہیں کون سی خوشی؟ وہیں پر نوشاد خاموش ہوتا ہے، جس پر دلشاد کہتا ہے کہ آج میری بہن، میری شہزادی، میری سب سے پیاری بہن نے بولنا شروع کیا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے کیا پکارا ہے؟ اس نے سب سے پہلے اپنی میٹھی زبان سے ویرے کہہ کر مجھے پکارا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے شٹ یار، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ یہ امیر لوگ جو ہیں یہ اپنے بچے کے پہلی زبان پر، پہلے قدم پر اس لمحے کو ویڈیو میں ریکارڈ کرتے ہیں، تو مجھے بھی ریکارڈ کر لینا چاہیے تھا۔ پھر وہ نوشاد سے کچھ باتیں کرتا ہے، لیکن نوشاد جو کہ بالکل مر چکا ہوتا ہے، وہیں پر دلشاد جیسے ہی نوشاد کو ہلاتا ہے تو وہ گر پڑتا ہے، جسے سن کر، دیکھ کر دلشاد جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اجمل کو آوازیں دینا شروع کرتا ہے، لیکن نوشاد تب تک مر چکا ہوتا ہے۔ وہیں دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وجدان نیلم کو گھر لے آتا ہے، اور گھر لے آنے کے بعد اس کی ماں اس کا بہت اچھے طریقے سے ویلکم کرتی ہے۔ نیلم سلام کرتی ہے تو اس کی ساس اور وجدان کی ماں جو ہے وہ اسے سلام کا جواب دیتی ہے، اور ڈھیروں دعائیں دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ تم نے اس گھر کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں جو کہ اس گھر کی اولاد بھی نہیں دے سکی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیلم کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں۔ وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی۔ نیلم کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں، تو وہیں پر اس کی ماں سے ڈھیروں ساری دعائیں دیتے ہیں۔ سنی بھی آ جاتا ہے، جسے دیکھ کر نیلم خوش ہو جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں اب کہیں نہیں جاؤں گی، میں تمہارے پاس ہی رہوں گی۔ وہیں پر وجدان اسے لیے کمرے میں چلا جاتا ہے، اور یہیں پر ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے۔ اس ڈرامہ کی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو السلام علیکم ناظرین، آپ کو لیے چلیں ڈرامہ سیریل دلشاد فیصل آبادی یعنی کہ ڈرامہ سیریل معصوم کی آنے والی تازہ ترین اپڈیٹ کی جانب، جو بہت ہی انٹرسٹنگ، دلچسپ اور بہترین ہونے والی ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ دلشاد کی بہن چھٹکی نے بولنا شروع کیا تو سب سے پہلے اس نے ویرے کہہ کر دلشاد کو پکارا، جس کے بعد دلشاد کی خوشی دیدنی تھی، جسے سن کر دلشاد پھولے نہیں سما رہا تھا۔ چٹکی کے اتنے الفاظ ہی دلشاد کے دل پر مرہم کی طرح کام کر گئے۔ دلشاد ہر ایک کو خوشی خوشی یہ خبر سناتا ہے، پھر وہ اپنے ملازموں کو بھی کچھ پیسے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ تمہاری چھٹی، تم آج جا کر مٹھائی وغیرہ کھاؤ۔ وہیں وہ نوشاد صاحب کے پاس آتا ہے، جہاں پر نوشاد صاحب پہلے ہی مر چکے ہوتے ہیں۔ ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیڑھیوں پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے نوشاد صاحب آج میرے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا دن ہے۔ آپ پوچھیں گے نہیں کون سی خوشی؟ وہیں پر نوشاد خاموش ہوتا ہے، جس پر دلشاد کہتا ہے کہ آج میری بہن، میری شہزادی، میری سب سے پیاری بہن نے بولنا شروع کیا ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے کیا پکارا ہے؟ اس نے سب سے پہلے اپنی میٹھی زبان سے ویرے کہہ کر مجھے پکارا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے شٹ یار، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ یہ امیر لوگ جو ہیں یہ اپنے بچے کے پہلی زبان پر، پہلے قدم پر اس لمحے کو ویڈیو میں ریکارڈ کرتے ہیں، تو مجھے بھی ریکارڈ کر لینا چاہیے تھا۔ پھر وہ نوشاد سے کچھ باتیں کرتا ہے، لیکن نوشاد جو کہ بالکل مر چکا ہوتا ہے، وہیں پر دلشاد جیسے ہی نوشاد کو ہلاتا ہے تو وہ گر پڑتا ہے، جسے سن کر، دیکھ کر دلشاد جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اجمل کو آوازیں دینا شروع کرتا ہے، لیکن نوشاد تب تک مر چکا ہوتا ہے۔ وہیں دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وجدان نیلم کو گھر لے آتا ہے، اور گھر لے آنے کے بعد اس کی ماں اس کا بہت اچھے طریقے سے ویلکم کرتی ہے۔ نیلم سلام کرتی ہے تو اس کی ساس اور وجدان کی ماں جو ہے وہ اسے سلام کا جواب دیتی ہے، اور ڈھیروں دعائیں دیتی ہے، اور کہتی ہے کہ تم نے اس گھر کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں جو کہ اس گھر کی اولاد بھی نہیں دے سکی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیلم کہتی ہے
کہ کوئی بات نہیں. وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی. نیلم کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں. تو وہیں پر اس کی ماں اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتے ہیں. سنی بھی آ جاتا ہے جسے دیکھ کر نیلم خوش ہو جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں اب کہیں نہیں جاؤں گی, میں تمہارے پاس ہی رہوں گی. وہیں پر وجدان اسے لیے کمرے میں چلا جاتا ہے اور یہیں پر ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے. اس ڈرامہ کی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو السلام علیکم ناظرین. آپ کو لیے چلیں ڈرامہ سیریل دلشاد فیصل آبادی یعنی کہ ڈرامہ سیریل معصوم کی آنے والی تازہ ترین اپڈیٹ کی جانب, جو بہت ہی انٹرسٹنگ, دلچسپ اور بہترین ہونے والی ہے. ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ دلشاد کی بہن چھٹکی نے بولنا شروع کیا تو سب سے پہلے اس نے ویرے کہہ کر دلشاد کو پکارا, جس کے بعد دلشاد کی خوشی دیدنی تھی, جسے سن کر دلشاد پھولے نہیں سما رہا تھا. چٹکی کے اتنے الفاظ ہی دلشاد کے دل پر مرہم کی طرح کام کر گئے. دلشاد ہر ایک کو خوشی خوشی یہ خبر سناتا ہے. پھر وہ اپنے ملازموں کو بھی کچھ پیسے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ جاؤ تمہاری چھٹی, تم آج جا کر مٹھائی وغیرہ کھاؤ. وہیں وہ نوشاد صاحب کے پاس آتا ہے جہاں پر نوشاد صاحب پہلے ہی مر چکے ہوتے ہیں. ناظرین ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سیڑھیوں پر کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے نوشاد صاحب آج میرے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا دن ہے. آپ پوچھیں گے نہیں کون سی خوشی؟ وہیں پر نوشاد خاموش ہوتا ہے, جس پر دلشاد کہتا ہے کہ آج میری بہن, میری شہزادی, میری سب سے پیاری بہن نے بولنا شروع کیا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس نے سب سے پہلے کیا پکارا ہے؟ اس نے سب سے پہلے اپنی میٹھی زبان سے ویرے کہہ کر مجھے پکارا ہے. اور پھر وہ کہتا ہے شٹ یار مجھ سے غلطی ہو گئی. یہ امیر لوگ جو ہیں یہ اپنے بچے کے پہلی زبان پر, پہلے قدم پر اس لمحے کو ویڈیو میں ریکارڈ کرتے ہیں, تو مجھے بھی ریکارڈ کر لینا چاہیے تھا. پھر وہ نوشاد سے کچھ باتیں کرتا ہے, لیکن نوشاد جو کہ بالکل مر چکا ہوتا ہے. وہیں پر دلشاد جیسے ہی نوشاد کو ہلاتا ہے تو وہ گر پڑتا ہے, جسے سن کر دیکھ کر دلشاد جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا ہے اور پھر وہ اجمل کو آوازیں دینا شروع کرتا ہے, لیکن نوشاد تب تک مر چکا ہوتا ہے. وہیں دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ وجدان نیلم کو گھر لے آتا ہے اور گھر لے آنے کے بعد اس کی ماں اس کا بہت اچھے طریقے سے ویلکم کرتی ہے. نیلم سلام کرتی ہے تو اس کی ساس اور وجدان کی ماں جو ہے وہ اسے سلام کا جواب دیتی ہے اور ڈھیروں دعائیں دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تم نے اس گھر کے لیے بہت ساری قربانیاں دی ہیں جو کہ اس گھر کی اولاد بھی نہیں دے سکی. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ نیلم کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں. وہیں پر وجدان کی ماں کہتی ہے اگر میرا بس چلتا تو میں خود آتی اور تمہارے پاؤں پکڑ کر تم سے معافی مانگتی. نیلم کہتی کہ یہ کیسی باتیں کر رہی ہیں. تو وہیں پر اس کی ماں اسے ڈھیروں ساری دعائیں دیتے ہیں. سنی بھی آ جاتا ہے جسے دیکھ کر نیلم خوش ہو جاتی ہے اور اسے کہتی ہے کہ میں اب کہیں نہیں جاؤں گی, میں تمہارے پاس ہی رہوں گی. وہیں پر وجدان اسے لیے کمرے میں چلا جاتا ہے اور یہیں پر ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہو جاتا ہے. اس ڈرامہ کی مزید اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو